बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ कामरान रब्बानी। आज की इस वीडियो में आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 4 की। चैप्टर नंबर 4 में जो हमारा टॉपिक है वो है डाटा सिक्योरिटी के हवाले से। स्टूडेंट, पहले लेक्चर्स के अंदर भी मैं आपको बता चुका हूँ कि वैसे भी एज एन इंफॉर्मेशन आपको बताता रहता हूँ कि जो हमारा डाटा या जो इंफॉर्मेशन होती है, चाहे वो किसी डिवाइस के अंदर हो, चाहे वो कंप्यूटर के अंदर हो, मोबाइल फ़ोन के अंदर हो, या किसी भी डिवाइस के अंदर हो, वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है ताकि वो हमारे यूज़ के अंदर होती है, इसलिए कि वो हम अपने तौर पर जो है वो उसका इस्तेमाल करते हैं। और उस इंफॉर्मेशन को, उस डाटा को सिक्योर करना इसलिए लाजमी होता है ताकि जो गैर ज़रूरी उसका इस्तेमाल है वो न किया जा सके। यानी उसको इलीगल तरीके से अगर कोई आदमी यूज़ करता है, गैर कानूनी तरीके से, या उसका मिस यूज़ कोई करता है, तो उससे नुकसान जो है वो हमें होता है, जिससे हमें बहुत सारे जो है वो ये समझ लें कि जो है एडवांटेज डिसएडवांटेज जो है वो देखने को मिलते हैं उसके। तो आज मैं इसी चैप्टर के अंदर जो है वो कुछ एथिक्स के बारे में और उसके बाद कुछ फैक्टर्स जो हैं डाटा सिक्योरिटी के हवाले से उसके बाद बारे में बात करूँगा। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला जो आज का हमारा जो इसके अंदर जो है वो पॉइंट होगा, जो पार्ट होगा डाटा सिक्योरिटी के हवाले से, वो हमारा है यहाँ पर इसका इंट्रोडक्शन है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन में जिस तरह के मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि हमारा जो डाटा होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब जो इसका तारुफ है डाटा सिक्योरिटी के हवाले से वो ये होगा कि हम अपने कंप्यूटर के अंदर इंफॉर्मेशन को स्टोर करते हैं, डाटा को स्टोर करते हैं। इस तरीके से हम कंप्यूटर के ऊपर फिर ईमेल अकाउंट भी बनाते हैं, फिर उस डाटा का शेयर भी करते हैं अमंग द इंटरनेट, अमंग डिफरेंट यूजर्स ओवर द इंटरनेट। तो वो जो डाटा होता है वो हम तो ये कहते हैं कि वो डाटा हमारा उस यूजर तक पहुंचा है, उस आदमी तक पहुंचा है जिसको हम सेंड करना चाहते हैं। लेकिन असल में ये होता है कि जब वो डाटा इंटरनेट के ऊपर सेंड हो रहा होता है तो उसको एक वो यूजर नहीं बल्कि बहुत सारे यूजर जो है वो उसको एट अ टाइम जो है वो देख रहे होते हैं। तो वो ये कहता है कंप्यूटर्स आर वाइडली यूज्ड बाय पीपल ऑफ ऑलमोस्ट ऑल एजेस। कंप्यूटर जो है वो तमाम तरह के लोग जो है वो किसी भी एज से वो रिलेट हो वो उसका इस्तेमाल करता है। व्हाइल क्रिएटिंग ईमेल अकाउंट, शॉपिंग ऑनलाइन, वी एक्सेप्ट दैट प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन विल नॉट बी शेयर्ड विद अदर्स। वो कहता है कि जब हम ईमेल अकाउंट बनाते हैं या फिर हम जब शॉपिंग कर रहे होते हैं ऑनलाइन, तो हम ये समझते हैं कि जो हमारा डाटा होता है वो सिर्फ उसी आदमी के साथ शेयर हुआ है जिसके साथ हम कम्युनिकेट कर रहे हैं। कम्युनिकेशन का मतलब है जिसको हम अपनी डाटा जो है वो सेंड कर रहे हैं। असल में ऐसा नहीं होता। ये होता है कि बहुत सारे लोग जो है वो उसको देख रहे होते हैं, उसको जो है वो वॉच कर रहे होते हैं या कंट्रोल कर रहे होते हैं। प्रोटेक्टिंग डाटा फ्रॉम मिलिशियस यूजर्स। मिलिशियस यूजर वो लोग जो आपके डाटा का गलत इस्तेमाल करते हैं। आए दिन आप खबरों के अंदर भी सुनते हैं कि आईडीज को हैक कर लिया जाता है या बैंक अकाउंट में से पैसे को जो है वो चोरी कर लिया जाता है इलीगल तरीके से, या बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं यूज़र की जो दूसरों के एक्सेस के अंदर आ जाती हैं और उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। तो ये हमारे वो लोग होते हैं जो गलत इस्तेमाल करते हैं, जिनको मिलिशियस कहा जाता है। मिलिशियस असल में उस आदमी को कहा जाता है जो इस डाटा का गैर ज़रूरी इस्तेमाल करता है, उसका मिसयूज करता है। प्रोटेक्टिंग डाटा फ्रॉम मिलिशियस यूजर्स कॉल्ड डाटा प्राइवेसी। अगर हम इस डाटा को प्रोटेक्ट कर लें, इस डाटा को जो है वो महफूज कर लें, उस इंफॉर्मेशन को महफूज कर लें, उस मालूमात को महफूज कर लें जो हमारे कंप्यूटर में है, उस चीज़ को हम प्राइवेसी कहेंगे। और अगर डाटा को हम जो है वो सिक्योर करें तो वो हमारी डाटा प्राइवेसी होगी। ये हमारा इंट्रोडक्शन है डाटा सिक्योरिटी के हवाले से। तो नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पर आज का जो पार्ट होगा वो ये होगा, व्हाट आर द एथिकल इश्यूज रिलेटेड टू द डाटा सिक्योरिटी। आज हम एथिकल इश्यूज के बारे में भी बात करेंगे। मैंने एथिकल इश्यूज कुछ पॉइंट के अंदर लिखे हैं। आपने स्टूडेंट अपनी टेक्स्ट बुक से इन एथिकल इश्यूज की जो तफसील है उसको सही तरीके से तैयार कर लेना है, या फिर जो आपकी आईटी सीरीज की बुक है वहां से इन टॉपिक्स को जो है वो आपने तैयार कर लेना है थारोली। सबसे पहला जो हमारा पॉइंट है यहाँ पर एथिकल इश्यूज में वो है प्राइवेसी। प्राइवेसी जिस तरह के इंट्रोडक्शन में मैं आपको बता चुका हूँ कि जो प्राइवेसी होती है वो हमारे डाटा को सिक्योर करना होता है। डाटा का सिक्योर करना, डाटा को महफूज करना, इंफॉर्मेशन को महफूज करना, इंफॉर्मेशन को महफूज रखना उन लोगों से जो उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। यूजर्स
آج کل اپنے کمپیوٹر کے اندر بے شمار ڈاٹا رکھتے ہیں. اسٹوڈنٹس بات یہ ہے کہ جب آپ اپنے کمپیوٹر کے اندر ڈاٹا کو سٹور کرتے ہیں تو وہ ڈاٹا جو ہوتا ہے اس کو محفوظ رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ کسی کمپنی کے اندر کام کر رہے ہیں تو کچھ لوگ جو ہیں وہ بعض اوقات آپ کے اس کام سے یا آپ کے جو ہے وہ اس ورک سے تھوڑا سا جو ہے وہ ہیسیٹیٹ ہوتے ہیں, اس سے جیلس ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ آپ کو یہ نہیں چاہتے کہ وہ آپ کا جو ہے وہ کام صحیح طریقے سے آگے چلے یا اس کو جو ہے وہ آپ کیری آن کر سکیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ آپ کا جو ڈاٹا ہوتا ہے یا جو انفارمیشن ہوتی ہے اس کا غلط استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان لوگوں سے بچنے کے لیے جو آپ کو نقصان پہنچائیں یا پھر آپ کو جو ہے وہ مختلف طریقے سے آپ کو ڈیمیج کریں, ان کا یہ ہوتا ہے کہ آپ اس سے اپنا ڈاٹا جو ہے وہ محفوظ کر لیں, اپنے ڈاٹا کے اوپر جو ہے وہ ایک خاص قسم کا پاسورڈ لگائیں, اپنی جو ڈیوائس ہے اس کو جو ہے وہ پاسورڈ کے ذریعے سکور کر لیں, یا پھر اپنے اس سافٹ ویئر کو, اپنی اس آرگنائزیشن کی مختلف طرح کی انفارمیشن کو جو ہے وہ سیکیور کر لیں, اس کو محفوظ کر لیں. اس چیز کو پرائیویسی کا نام دیا جاتا ہے. اس کے بعد اسٹوڈنٹ جو ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہمارے پاس ہے فراڈ اینڈ مس یوز. آج کل مارکیٹ کے اندر بہت سارے ایسے سافٹ ویئر ہیں جو ہے آپ یہ کہتے ہیں کہ جیلی ہیں, ٹھیک ہے, جو ڈپلیکیٹ ہیں. تو ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی سافٹ ویئر, کوئی پروگرام جو ہے وہ ڈپلیکیٹ ہو تو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس جو ہے وہ یہ سمجھنے کہ ایسا سافٹ ویئر ہے جو ڈپلیکیٹ ہے, جس کا اگر ہم استعمال کریں گے تو اس سے ہمیں کوئی نقصان بھی پہنچ سکتا ہے, ہماری ڈیوائس بھی خراب ہو سکتی ہے. تو ایسے لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں, تو اس چیز کو فراڈ کہا جاتا ہے. اور مس یوز پھر بات کا یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر وہ آپ نے سافٹ ویئر اپنے پروگرام اس اپنے کمپیوٹر کے اندر اس کا استعمال کیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے کمپیوٹر کے اندر سے تمام طرح کی انفارمیشن کو اریز کرنا چاہتے ہوں, آپ کے کمپیوٹر کے اندر سے تمام طرح کی انفارمیشن کو ایکسیس کرنا چاہتے ہوں. تو یہ ہوتا ہے فراڈ اینڈ مس یوز. وہ کیا کریں گے, اپنے خاص قسم کے پروگرام کے ذریعے آپ کے کمپیوٹر کے اندر ایکسیس کریں گے, آپ کی تمام طرح کی انفارمیشن کو چوری کر لیں گے اور اس کا غیر ضروری استعمال کریں گے, مس یوز کریں گے. تو لہٰذا اس چیز کو, اس ایتھکس کو جو ہے وہ سامنے رکھ کر جو ہے وہ تھوڑا سا احتیاطی تدابیر یا جو کاشنز ہیں وہ برتنی ہوگی یوزرز کو. جو تیسرا ہمارا پوائنٹ ہے, سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, یہ ہے پیٹنٹ. اسٹوڈنٹس پیٹنٹ جو ہوتا ہے وہ آئیڈیا کو کہا جاتا ہے. جب آپ اپنے مائنڈ میں کوئی بھی کام کرنا جو ہے وہ شروع کرتے ہیں تو اس کے بارے میں سوچتے ہیں, اس کے بارے میں ایک پلان بناتے ہیں, آئیڈیا کرتے ہیں. تو جب اس پلان کو, اس آئیڈیا کو ہم محفوظ نہ کریں تو جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں, اس کا جو ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں, وہ آپ کے آئیڈیا کو چرانا شروع کر دیتے ہیں, آپ کے منصوبے کو, آپ کے پلان کو چرانا شروع کر دیتے ہیں. اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو چیز آپ نے بنانی ہوتی ہے اب وہ لوگ بنائیں گے جو اس کا غلط استعمال جو ہے وہ کریں گے. یعنی آپ کی کوئی چیز چوری کر لیتا ہے اور اس کا غلط استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے, اس چیز کو پیٹنٹ کہا جاتا ہے. تو پیٹنٹ جو ہے وہ ایک ایتھک ہے ڈیٹا سیکیورٹی کے اندر. تو اس چیز سے جو ہے وہ بچا جائے. اگر آپ کا کوئی آئیڈیا ہے آپ اس کو جو ہے وہ کسی خاص قسم کے فارمیٹ کے اندر سٹور کر لیں یا پھر اس کو کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. جو شیئر نہیں کریں گے تو اس طریقے سے آپ جو ہے وہ اس نقصان سے یا اس جو ہے وہ ڈیمیج سے بچ سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارا جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ ہمارے پاس یہاں پر ہے کاپی رائٹ. جو آرگنائزیشن یا فار ایگزامپل میں ایک سافٹ ویئر بناتا ہوں, ایک پروگرام بناتا ہوں, تو میں اس سافٹ ویئر کا یا اس پروگرام کا جو ہے وہ آنر ہوں گا. اب مجھے جو ہے وہ یہ ایکسیس ہے یا مجھے جو ہے وہ ایک یہ سمجھنے کے الاؤ ہے کہ میں اس کی ایک سے زیادہ کاپیز بھی تیار کر سکتا ہوں. اگر کوئی دوسرا آدمی اس کی کاپی تیار کرتا ہے تو وہ انلیگل ہوگا, لیکن میرے لیے جو ہے وہ یہ ایک رائٹ ہوگا کہ میں اس کی بے شمار کاپیاں جنریٹ کر سکتا ہوں, اس کی بے شمار کاپیاں بنا سکتا ہوں. تو اس طریقے سے اگر میں اس کو جو ہے وہ کر سکتا ہوں, کاپی کر سکتا ہوں, مجھے یہ الاؤ ہے, تو اس چیز کو جو ہے وہ کاپی رائٹ کہا جاتا ہے. یعنی مجھے حق ہے اس کا کہ میں اس کو جو ہے وہ آگے ایڈورٹائز کروں یا اس کی بے شمار جو ہے وہ کاپیز جنریٹ کر کے یوزر تک جو ہے وہ پہنچاؤں. اس چیز کو کاپی رائٹ کا نام دیا جاتا ہے. اس میں نیکسٹ ہمارا جو ہے وہ ہے ٹریڈ سیکرٹس. لین دین کا کام ہوتا ہے آج کل آن لائن جو ہے وہ ہم چیزوں کو خریدتے بھی ہیں اور بیچتے بھی ہیں. تو جب ہم ان چیزوں کو جو ہے وہ سیکیور کریں گے, ٹھیک ہے, یعنی کس طریقے سے ہم نے اس چیز کو چلانا ہے, ٹھیک ہے, اس کو اگر کسی کے ساتھ شیئر نہیں کریں گے. بعض کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ویب سائٹس, آپ کے جو اکاؤنٹس ہوتے ہیں ان کو ہیک کر لیا جاتا ہے, جس سے آپ کی جو آن لائن ورکنگ ہوتی ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. تو اسٹوڈنٹ بات یہ ہے
کہ جب آپ اس چیز کو سیکرٹ رکھیں گے، یعنی اپنے لین دین کے کام کو سیکرٹ رکھیں گے، آن لائن ورکنگ کو سیکرٹ رکھیں گے، تو اس طریقے سے آپ ان ٹریڈ سیکرٹس کو سیکرٹ رکھنے کی وجہ سے آپ اپنے ڈیٹا کو، آپ اپنی انفارمیشن کو یا پھر اپنے لین دین کے کام کو بآسانی اور سیف طریقے سے جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ لاسٹ میں جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ ہے سیبوٹیج۔ سیبوٹیج کا مطلب ہوتا ہے ایک بہت بڑی تباہی۔ سیبوٹیج بعض اوقات ہمارے کمپیوٹر کے اندر جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل ہماری کمپیوٹر کے اندر جو ہارڈ ڈسک ہے وہ کام کرنا چھوڑ جاتی ہے، ٹھیک ہے، وہ خود بخود جو ہے وہ اس میں کوئی ایسا جو ہے وہ مسئلہ بنتا ہے، کوئی پرابلم آتا ہے کہ اس میں تمام ڈاٹا جو ہے وہ اریز ہو جاتا ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارے کمپیوٹر کے اندر تمام کی تمام انفارمیشن جو ڈاٹا ہوتا ہے وہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں تو ہم یہ کریں کہ اس ڈاٹا کی ایک انادر کاپی بنا لیں تاکہ ہم اس سیبوٹیج سے بچ سکیں۔ تو یہ اسٹوڈنٹ ہمارا آج کا جو ہے وہ یہاں تک کا لیکچر تھا۔ کل انشاءاللہ ہم اپنے جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے جو مختلف طرح کے آگے جو سمپل انسکرپشن یا ڈکرپشن ہے یا آگے نیکسٹ جو ہے وہ ہمارے جو ٹاپک ہیں ان کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔